ملتمس ہوں منظوم خراج عقیدت کے لیے پروفیسر ڈاکٹر ریاض صاحب کی خدمت میں کہ وہ تشریف لائیں. پروفیسر ریاض احمد شیخ, صدر حفیظ طاہر فاؤنڈیشن پاکستان. حضرت محترم, کوشش یہ ہے کہ یہ منظوم خراج عقیدت اور تقاریر کے سلسلے کو انتہائی مختصر کیا جائے اور اس کے بعد محفل نعت کے سلسلے کو جلد از جلد شروع کیا جائے. حضرت حفیظ طاہب علیہ رحمت کے لیے چند اشعار پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں. ہے پیار آقا سے کرنے والے دلوں کی راحت حفیظ طاہب, ہے پیار آقا سے کرنے والے دلوں کی راحت حفیظ طاہب, کہ جس نے مخلوق میں ہے بانٹی نبی کی الفت حفیظ طاہب. وہ حمد رب عظیم کہتا تو عین عبد کریم لگتا, وہ حمد رب عظیم کہتا تو عین عبد کریم لگتا, جو نعت کہتا دکھائی دیتا سراپا مدحت حفیظ طاہب, جو نعت کہتا دکھائی دیتا سراپا مدحت حفیظ طاہب. جمال احمد نے اس کے لفظوں کو زندگی بھر جلا عطا کی, جمال احمد نے اس کے لفظوں کو زندگی بھر جلا عطا کی. خیال احمد قدم قدم پر تھا جس کی دولت حفیظ طاہب, وہ جس نے عشق نبی کی طاقت سے ہر علم کو شکست دی ہے, وہ جس نے عشق نبی کی طاقت سے ہر علم کو شکست دی ہے, غم و مصائب کی وادیوں میں ہے کوہ ہمت حفیظ طاہب. جناب حالی حکیم امت ظفر علی خان کے بعد بے شک, جناب حالی حکیم امت ظفر علی خان کے بعد بے شک, جو ہے تو نعت رسول میں ہے بلند قامت حفیظ طاہب. ہر ایک مداح مصطفیٰ کے دھیان میں یہ رہے ہمیشہ, ہے نعت کے اس سفر میں اس کے قلم کی طاقت حفیظ طاہب. ریاض کو ہے یقین کہ عشق نبی بسرشار جا بسا ہے, فضائے شہر انیس جامع سکون کی صورت حفیظ طاہب.